अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। हज़रत अली अलैहिस्सलाम का फरमान है, इल्म का एक कतरा जहालत के समंदर से बेहतर है और अमल का एक कतरा इल्म के समंदर से बेहतर है। इसमें हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने तीन तीन अल्फाज को पेश किया है। कौन कौन से तीन चीज़ें कौन सी हैं? एक इल्म है, दूसरा जहालत है, तीसरा अमल है। मीन के हज़रत अली अलैहिस्सलाम ये फरमाते हैं कि अगर आपको 1% भी इल्म है किसी चीज़ का, तो वो जहालत के समंदर से बेहतर है, वो 1% इल्म। आगे क्या फरमाते हैं, 1% अगर आपने उस इल्म पे अमल किया, वो जितना भी आपका इल्म है उसके समंदर से बेहतर है। अब इसमें हज़रत अली अलैहिस्सलाम हमें क्या दर्स देते हैं दोस्तों, इस पे आज हम डिस्कस करेंगे। हज़रत अली अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी हम सब के लिए बायस से निजात है अगर हम उस पर सोचें, उनके अक़वाल को सोचें, उनको पढ़ें, उनको समझें, तो हम आराम से हर किस्म के मसाइल से निजात हासिल कर सकते हैं, इस दुनिया में भी, आने वाली दुनिया में भी। याद रहे, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए उसवाए हसना थी, है और क़यामत तक रहेगी, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। अब हज़रत अली अलैहिस्सलाम की इन फ़रामीन को हम अच्छी तरह से समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों देखें, जो मैंने जितना भी मुताला किया है हज़रत अली अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को, मैंने जो समझा है, इन रियल बता रहा हूँ कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम के जितने भी अक़वाल हैं वो इतने खूबसूरत हैं, वो हमारी मुआशरती ज़िंदगी के लिए इतने फिट हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। अगर आप उन पे 1% भी अमल करें तो आपकी मुआशरती ज़िंदगी जन्नत बन जाएगी। इन परेशानियों से आपकी निजात आप हासिल कर सकते हैं, बशर्ते कि आप हज़रत अली अलैहिस्सलाम के फ़रामीन को समझ के अमल करें। तो जैसा कि इस पहले फरमान के पहले हिस्से में हज़रत अली इरशाद फरमाते हैं कि इल्म का एक कतरा जहालत के समंदर से बेहतर है। याद रहे दोस्तों, इसमें हज़रत अली अलैहिस्सलाम क्या फरमा रहे हैं, इल्म का एक कतरा जहालत के समंदर से बेहतर है। अब यहाँ पे जहालत से क्या मुराद है? जहालत से मुराद है ना जानना, किसी चीज़ के बारे में पता ना होना, उसके बारे में आपको इल्म ना होना, ये जहालत कहलाता है। हम अपने ज़बान ज़द-ए-आम में जहालत एक ख़ास उस कैटेगरी को बोलते हैं, फ़लाँ जाहिल है, या गुस्से में हम कहते हैं, या किसी और सेंस में कहते हैं। लेकिन फरमान के इस हिस्से में, हज़रत अली के फरमान के इस हिस्से में जहालत से मुराद ये है ना जानना, किसी चीज़ का इल्म ना होना, ये जहालत है। मीन के उस चीज़ के बारे में अगर इल्म आपको है, थोड़ा सा भी, कतरा भी इल्म है, और आप उस जहालत के समंदर से बेहतर है, यानी आप जानते नहीं। इसकी मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, वो है इखलाकियात। देखिए, इखलाकियात को आप देखें, थोड़ा सा समझें इस बात को। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है, 40 साल यानी ऐलान नबूवत से पहले, वो इखलाकियात के ऊपर मबनी है। यानी हम उनकी हिस्ट्री से जो हम लर्न करते हैं कि उनको कुफार मक्का सादिक और अमीन कहकर पुकारते थे। आपके इखलाकियात इतने बुलंद थे कि अरब में दूर दूर तक आपके बारे में लोग जानते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में, आपके इखलाक के बारे में जानते थे। इससे क्या मुराद हुआ? मीन के हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इखलाकियात की इम्पोर्टेंस का इल्म था, ठीक है? मीन के वो उसको जानते थे, वो इसके बारे में मालूमात रखते थे, इसके बारे में वो हर किस्म के कैसे अमल करना है, अखलाकियात के कितने फ़ायदे हैं, इंसान सोसाइटी में अच्छे अखलाक का कैसे मुज़ाहरा कर सकता है, किस तरह से वो अपनी सोसाइटी में बेहतरीन मकाम हासिल कर सकता है, ये हमारे प्यारे नबी जानते थे। अब आ जाएँ इसका दूसरा हिस्सा जो है, इस फरमान का, हज़रत अली अलैहिस्सलाम का फरमान का दूसरा हिस्सा, वो ये है कि अमल जो है उसका एक कतरा इल्म के समंदर से बेहतर है। इससे क्या मुराद है? अब इसी एग्जाम्पल को आप देखें, हमारे प्यारे नबी
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اخلاقیات کی امپورٹنس جانتے تھے، اخلاقیات کے بارے میں جانتے تھے، تو وہ اس کے اوپر عمل کرتے تھے کہ اخلاقیات کا کتنا فائدہ ہے، اس کا انسانیت میں کتنا فائدہ ہے، ایک کمیونٹی کو اس کا کتنا فائدہ ہے. یعنی اخلاق کی ہر ایک فائدے کو ہمارے پیارے نبی بہترین طریقے سے جانتے تھے اور اس پہ وہ پورا عمل کرتے تھے. مین کیا ہے فرمان کا دوسرا حصہ میں آپ کو ایگزامپل دے کے سمجھانا چاہ رہا ہوں. مین کے عمل کا ایک قطرہ علم کے یعنی علم کے سمندر سے بہتر ہے. کیا مقصد؟ مین کہ اگر آپ کو علم ہے اخلاقیات کی امپورٹنس کا اور آپ نے عمل نہیں کیا، آپ اس میں عمل نہیں کرتے، تو وہ جتنا بھی آپ کو سمندر علم آپ جانتے ہو اخلاقیات کے بارے میں کہ ایک سمندر جتنا جانتے ہو اور عمل نہیں کرتے، کوئی فائدہ نہیں. مین کہ اگر اس اخلاقیات کا آپ کے اندر ایک بکس اور نالج کا انبار ہے، اس میں سے 1% بھی آپ عمل کرتے ہو، تو وہ اتنا فائدہ جس کی انتہا نہیں ہے. یعنی پریکٹیکل کرنا. اب آئیں اپنی ایک لائف میں اور آپ اپنی لائف کو دیکھتے ہیں، ہم کیا کرتے ہیں؟ کیا ہمیں اخلاقیات کا پتہ نہیں ہے؟ کیا ہم جاہل ہیں؟ نہیں، ہمیں پتہ ہوتا ہے. ہم علم رکھتے ہیں. ہم ایسی سوسائٹی میں جس میں موبائل ہے، جس میں انٹرنیٹ ہے، ہر وقت ہمیں پتہ ہے اخلاقیات کے کتنے فائدے ہیں. اور جیسے میں نے ابھی آپ کو ایگزامپل دی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، ہمیں سب پتہ ہے، ہم علم رکھتے ہیں. مین کے اس پہلے حصے میں، فرمان کے پہلے حصے میں تو ہم بڑے فٹ آتے ہیں. مین کے علم کا ایک قطرہ جہالت کے سمندر سے بہتر ہے. مین یہ تو یہاں تک تو ہم بڑے سیٹسفائی ہیں، بالکل جی، ہم اخلاقیات کے فوائد بہتر طریقے سے جانتے ہیں. مین کہ ہم علم رکھتے ہیں، ہم جاہل نہیں ہیں، ہمیں پتہ ہے اخلاقیات کا کتنا فائدہ ہے. آگے دوسرا فرمان کا جو حصہ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. مین کہ عمل کا ایک قطرہ علم کے سمندر سے بہتر ہے. دوستو، اس سے کیا مراد ہے کہ اگر کوئی اخلاقیات کا پتہ تو ہے، آپ عمل نہیں کرتے. آپ کو پتہ بھی ہے کہ یار اخلاق کا اتنا فائدہ ہے، میں بہت ترقی حاصل کر سکتا ہوں، میں معاشرے میں بہترین مقام حاصل کر سکتا ہوں، پھر بھی آپ عمل نہیں کرتے، پھر بھی آپ خفا ہو جاتے ہیں. اسی ایگزامپل جیسا کہ میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایگزامپل دی کہ انہوں نے اخلاقیات کا علم رکھتے تھے اور اس پہ عمل کر کے 40 سال میں جو مقام حاصل کیا اعلان نبوت سے پہلے، وہ ایک انسانیت کی تاریخ میں کسی نے حاصل نہیں کیا. صرف اخلاقیات ایک، یعنی ان کا زندگی کا پہلو جو اخلاقیات تھا، باقی کی میں بات نہیں کر رہا، صرف اخلاقیات کی بات کر رہا ہوں کہ ان کی زندگی کا ایک پہلو سے انہوں نے کتنا کچھ حاصل کیا. تو دوستو، ہم سب میں اخلاقیات کیوں نہیں ہیں؟ پلیز سوچیں اس بات کو. ہم کون سا وہ شخص ہے جس کو اخلاق کے امپورٹنس کا پتہ نہیں ہے؟ کون ہے وہ انسان جو اخلاقیات کے بارے میں جانتا نہیں ہے، پھر بھی اخلاقیات نہیں ہے، پھر بھی ہم پریکٹیکل عمل نہیں کرتے؟ دیکھیں اس میں نقصان کیا ہوتا ہے، یہ بہت جو ضروری بات ہے سمجھنے کی. یاد رہے، جب بھی آپ کے اچھے اخلاق نہیں ہوں گے تو آپ کبھی بھی سیٹسفائیڈ لائف نہیں گزار سکتے. یاد رہے، آپ غیبت کریں گے، کسی کی گلہ کریں گے، جھوٹ بولیں گے تو مسائل ہی پیدا ہوں گے. آپ کو یہ غلط فہمی ہے کہ آپ سیٹسفائی ہوتے ہو، یہ ہو ہی نہیں سکتا. آپ جا کے ٹینس رہتے ہو، فرسٹریٹڈ رہتے ہو، فلاں نے اگنور کیا، فلاں نے یہ کیا، یہ بات سوچتے رہتے ہو. یہ ہوتا ہے اخلاقیات پہ عمل نہ کرنے کا نقصان. یعنی آپ کو فوائد کا پتہ بھی ہے، پھر بھی آپ عمل نہیں کرتے. مثال کے طور پر اکثر آپ نے دیکھا ہوگا، ہم دوستوں کے ساتھ لڑ جاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہم گھبرا جاتے ہیں. یاد رہے، دوست کو ہمیشہ خامیوں سے ایکسیپٹ کرتے ہیں، خوبیوں سے نہیں کرتے. دیکھیں، اگر آپ دوستوں میں خوبیاں ڈھونڈنے بیٹھ جائیں گے تو دنیا میں تنہا رہ جائیں گے. ہمیشہ دوست کی خامی سے بھی عشق کرو، پیار کرو، اگر اس کو صحیح کرنے کی کوشش کرو، برداشت کرو، ٹالریٹ کرو، ہمبلنس نہیں کیا ہو، جتنا ہو سکے درگزر کرو. میں یقین سے بتاؤں، جتنے جلدی آپ معاف کر دیں گے کسی بات کو، کسی کو، ایک دم سے آپ سے وہ بوجھ اتر جاتا ہے، آپ ریلیکس ہو جاتے ہو، ایک دم ریلیکس، سکون سے آپ سوتے ہو، سکون سے بات کرتے ہو. جو رزق دینا ہے وہ تو آنا ہے، وہ تو آپ کو ملنا ہے، سکون سے تو کھاؤ،
اس کو اچھی طرح ڈائجسٹ تو کرو. دوستو یاد رہے، میں ریکویسٹ کرتا ہوں اپنے اسٹوڈنٹ سے بھی، جتنے بھی آج کی جنریشن ہے، پلیز اپنے اسلاف کو پڑھا کرو. جیسے آپ کے اسلاف حسین ہیں، جتنے ان کی اگر لائف کو پڑھتے جاؤ گے آپ کی زندگی میں اتنا ٹھہراؤ آئے گا، اتنی پرسکون لائف ہوگی. میں اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ ہمیں حضرت علی علیہ السلام کے فرامین پہ عمل کرنے کی توفیق عطا کرے. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.